الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين خاتم النبيين محمد وعلى آله وأصحابه وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن الله تعالى يقول في كتابه: وأن هذا صراطي مستقيما مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم كما رواه عنه الصحابي الجليل العباد بن سارية رضي الله عنه: تركتكم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يليغ عنها بعدي إلا أنا. رواه الإمام ابن ماجه في سننه، وصححه الإمام الألباني رحمه الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا رب تو میرے لیے میرا سینہ کھول دے، میرا معاملہ میرے لیے آسان بنا دے، میری زبان کی پیچ کھول دے یا رب کہ لوگ میری بات سمجھ سکیں. اے اللہ، ہمیں کوئی علم نہیں ہے مگر اتنا جتنا انہیں سکھایا اور عطا کیا. تیری ذات تمام قلوب و نقائص سے پاک ہے، تو ہی علیم و حکیم. میرے دینی بھائیوں، ہمیں اور آپ کو صبح و شام اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہوئے اس کی تعریف، اس کی بڑائی، اس کی بزرگی اور اس کی پاکی بیان کرتے رہنا چاہیے. ذکر الہی کا صبح و شام اہتمام بڑی چیز ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی یاد ہی سے پریشان دلوں کو اطمینان. اسی طرح سے ہمیں اس بات کا بھی ہمیشہ اہتمام کرنا چاہیے کہ نبی مکرم خاتم النبیین رحمۃ للعالمین محمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر صلاۃ و سلام کے مسنون صیغے ورد زبان رکھنا ہی چاہیے. اور جمعرات رات میں، جمعہ کی رات اور جمعہ کے دن کثرت سے آپ پر صلاۃ و سلام بھیجنا چاہیے کہ آپ پر پیش کیا جاتا ہے. بہت ہی فضیلت معاف عمل ہے، سعادت دارین کا باعث ہے. میں نے آج کے خطبہ جمعہ میں سورہ انعام کی آیت کریمہ پڑھی ہے اور ایک حدیث پیش کی ہے. اسی کی روشنی میں اپنے آپ کو اور اپنے دینی اسلامی بھائیوں کو کچھ وعد و نصیحت کی باتیں یاد دلانا چاہتا ہوں.
یہ بات ہمیشہ یاد رہے کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک پسندیدہ مقبول دین دین اسلام ہے، ان الدین عند اللہ الاسلام. دوسری بات کیا، ہمیں اور آپ کو ایک مومن اور ایک مسلم کی حیثیت سے یاد ہی رکھنا چاہیے کہ اسلام کے علاوہ دین باطل ہے، اللہ تعالیٰ کے نزدیک مردود ہے، مقبول نہیں ہے، اور غیر الاسلام پوچھنے والا وہ ایک طرف اس کا دین اور اس کے سارے دینی ایکٹیویٹیز اللہ کے نزدیک مقبول نہیں، اور آخرت میں وہ خسارہ پانے والا. ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ وہو فی الآخرۃ من الخاسرین. تیسری بات جو بہت ہی اہمیت کی حامل ہے اور کسی میں غفلت، چوک اور ناسمجھی دین کے اندر، ایمان کے باب میں، عقیدہ کے باب میں، عمل کے باب میں تباہیوں کا پیش نما ہے، اور وہ یہ ہے کہ ہمارا دین دین اسلام ایک مکمل دین ہے، دل برابر خامی نہیں، اور اس کے اکمال کا اور اس کے اتمام کا یہ اعلان اللہ جللہ وعلا نے قرآن کریم کے آیت کریمہ میں کیا ہے کہ الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَكْمَلْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا. یہ بہت ہی اصولی باتوں پر مشتمل آیت کریمہ کہ جس میں اللہ تعالی نے یہ فرمایا کہ ہم نے تمہارے لیے تمہارا دین کامل بنا دیا، مکمل کر دیا، پورا کر دیا. وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي، اور تم پر اپنی نعمت تمام کر دی، کمپلیٹ کر دی. وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، اور اسلام ہی کو دین کے لحاظ سے، دین کے اعتبار سے، دین کی حیثیت سے میں نے پسند کر لیا ہے کہ اس کے علاوہ اور کوئی دین دین نہیں ہے، وہ سب میرے نزدیک مردود نامقبول ہے. اس کے بعد میں یہ بات بتانا چاہتا ہوں، اور یہ سب سے اہم ترین مسئلہ ہے، اور یہی اصولی باتیں میں آپ کے گوشے گزار کرنا چاہتا ہوں کہ دین اسلام ہے کیا، ایمان اور اسلام کسے کہتے ہیں. اور یہی سے یہ بات ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے کہ ایمان کے ارکان ہمیں یاد ہیں، اسلام کے ارکان ہمیں یاد ہیں، اور اسلام کے ایمان و ارکان کو یاد کرنے کے ساتھ ساتھ اصل مسئلہ یہ ہے کہ تفصیل کے ساتھ ہمیں اپنا دین دین اسلام، دین اسلام کے سارے شرائط یعنی گویا اس کے تمام تر قوانین، تمام تر ضوابط، تمام تر باتیں جس کے کرنے کا اللہ تعالیٰ والا نے حکم دیا ہے، اور اس کے حکم سے اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم دیا ہے، جن باتوں سے اللہ تعالیٰ والا نے روکا ہے، اور اسی کی اجازت سے اور اس کے حکم سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے. یہ ساری باتیں ہم لیں گے کہاں سے، اور اسلام گویا سیکھیں گے کہاں سے، اور یہی مصدر اسلام کے لینے اور اخذ کرنے اور سیکھنے، جاننے، سمجھنے، عمل کرنے وغیرہ سے متعلق مصدر ہی کا تو مسئلہ سب سے اہم ترین مسئلہ ہے. اور یہ بات یاد ہے کہ معاملہ آسان ہے، معاملہ آسان ہے اگر کتاب و سنت پر نکال، اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی تعلیمات کا ضروری اور بنیادی کم سے کم علم ہو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باعث کے مقاصد پر مشتمل آیات اور خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمودات کا علم ہو، تو یہ پتہ چلے گا کہ اسلام کو ہمیں سیکھنا ہے اللہ جل وعلا کی نازل کردہ وحی، اور وحی کی دو قسمیں ہیں، وحی جلی، وحی مطلوب جس کو کہا جاتا ہے، جو آپ کو قرآن کریم کی صورت میں جاننا چاہیے کہ یہ قرآن کریم یہ اللہ جل وعلا کا
کلام ہے کسی کی کتاب ہے جس کو اللہ تعالی نے اپنے آخری نبی آخری رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر پر نازل کیا ہے اور ہمارے دین کا ہمارے عقیدے کا ہمارے اخلاق کا ہمارے اعمال کا تمام احکام شرع کا اور دیگر تمام معاملات کا مصدر یہ قرآن کریم ہے اور ساتھ کے ساتھ وحی کی دوسری قسم وحی خفی وحی غیر مطلوع جس کو ہم حدیث اور سنت کے نام سے مختصرا جانتے ہیں ہمیں اسلام سیکھنا ہوگا ہمیں ایمان اور ایمان کے وصول اس کے ارکان اس کے تمام تر قضایا اور مسائل کو اگر جاننا ہے اور سیکھنا ہے تو ہمیں حدیث رسول کی طرف رجوع کرنا ہوگا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ارشادات کیا ہیں آپ کے فرمودات کیا ہیں آپ کی ہدایتیں کیا ہیں آپ کی رہنمائیاں کیا ہیں آپ نے اس مسئلے میں کیا تعلیم دی ہے اور کیا چیز سکھائی ہے اور کیسے سکھائی ہے یہی ہے اور یہی سے سمجھنے والوں میں ہاں غلطی ہوتی ہے کہ ہمارا دین اتنا کامل دین ہے کہ اس کے اندر میں کمی کا کوئی امکان ہے نہ زیادتی کا کوئی چانس ہے اور یہ ساری خرابیاں تب پیدا ہوتی ہیں جب انسان اللہ تعالیٰ والا کی کتاب اور حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں اتفاق نہیں کرتا ہی دونوں پر بلکہ اپنی رائے اپنے عقل کو اپنے قیاس کو اپنے جذبات کو وہ بروئے کار لاتا ہے اور یہ سوچتا ہے کہ اگر ایسا ہو جائے یا یہ کر لیا جائے یا یہ کہہ لیا جائے تو بڑی اچھی بات ہوگی اور یہاں سے میں آخری خطبے کے حصے پہ پہنچ رہا ہوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے جو حقوق بہت عظیم ہیں اور ان کے جو اعمال ہیں رسالت و نبوت کے وہ کامل اور کمپلیٹ ہیں اور یہ بڑی اہم ترین بات ہے کہ ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کے دین دین اسلام اور اس کی شریعت کو مکمل طور پر بلا کم و کاس پھیلے کسی کمی اور ذاتی کے ہم تک پہنچایا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے امانت کو ادا کیا ہے رسالت کو پہنچایا ہے اس کی تبلیغ کی ہے اور امت کی خیر خواہی کی ہے کوئی خیر نہ چھوڑا باقی مگر اس کی طرف رہنمائی ضرور کی ہے کسی شر کو بھی نہ چھوڑا مگر اس سے چوکنا کیا آگاہ کیا اس سے ڈرایا ہے اس سے اجتناب کے لیے کہا ہے کہ اس سے پرہیز کرو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری ایسی پیشین گوئیاں کی ہیں کہ مسائل ہوں گے بہت سارے پیدا بہت سارے معاملات پیش آئیں گے بہت سارے اختلافات پیش آئیں گے لیکن تمہیں راہ جو اختیار کرنی ہے اور جس راہ پہ چلنا ہے جس راہ کو میں نے واضح طور پر تمہارے لیے بیان کر دیا ہے اور اسے راہ پہ چھوڑا ہے اسی پہ جمے رہنا یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے اور یہی بات سورہ انعام کی آیت کریمہ میں اساسی طور پر ہے دین اسلام کے سلسلے میں کی اللہ جل وعلا نے کہا کہ وَأَنَّ صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا یہ میرا سیدھا راستہ یہ میرا راستہ ہے بالکل سیدھا اس کے اندر کوئی ٹیڑھا پن نہیں کوئی کجی نہیں فَتَّبِعُوهُ اسی کی اتباع کرو صراط مستقیم ہی دین ہے صراط مستقیم ہی اسلام ہے صراط مستقیم ہی اللہ تعالیٰ والا کا دین اور اس کی نازل کردہ شریعت ہے کہ جس کے لیے جس پر چلنے کے لیے جس پر باقی رہنے کے لیے جس پر گامزن رہنے کے لیے ہمیں سورہ فاتحہ جس سورت میں حضرت صراط مستقیم والی دعا سکھلائی گئی ہے کہ پروردگارا تو ہمیں صراط مستقیم کی رہنمائی کر ہدایت دے دلوں میں ڈال دے بات کہ ہم سیدھی راہ پہ چلتے رہیں مولا اللہ جل وعلا نے اسی کا حکم دیا سورہ انعام کی آیت میں کہ یہ میرا راستہ سیدھا ہے اسی کی پیروی کرو اور آگے اصل مسئلہ ہے جو ہمارے اور آپ کے لیے بہت ہی اہمیت کا حامل ہے کہ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ کی پیروی نہ اور دیگر راہوں کی صراط مستقیم چھوڑ کر کے صراط مستقیم کے علاوہ صراط مستقیم سے دائیں بائیں نکلے ہوئے جو راہ ہیں ان راہوں پہ نہ چلنا وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ اور تم سبل کی پیروی نہ کرنا فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِهِ کہ یہ راستے تیرے میرے یہ تیرے میرے راستے تم کو صراط مستقیم اللہ جل وعلا کے
راستے سے ادھر ادھر نہ کر دے ہٹا نہ دے متصل نہ کر دے ادھر ادھر نہ ڈال لے ادال دے یہ اللہ کی وصیت ہے میں یہ صراط مستقیم کی اتباع اور صراط مستقیم کے علاوہ اور دیگر گناہیں ہو سکتی ہیں دیگر افکار دیگر نویات ہو سکتے ہیں اس سے بچنا یہ اللہ جل والا کی وصیت ہے جس کی وصیت کی ہے تمہیں تاکیدی حکم دیا ہے لعلکم تتقون تاکہ تمہارے اندر تقوی ہو اور یہ سبل سے مراد جانتے ہیں جیسا کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس آیت کریمہ کی تفسیر میں حدیث اپنی بیان کی جو خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سیدھی لکیر کھینچی اور اس کے بعد دائیں بائیں ٹیڑھی ٹیڑھی لکیریں کھینچ دی آپ نے اسی آیت کی تفسیر عملی طور پر کر کے بتایا کہ یہ سیدھی لکیر جو ہے یہ صراط مستقیم اللہ کا راستہ اللہ کا دین اللہ کا نازل کردہ دین اس کی شریعت سمیت وہ ہے اور یہ جو میں نے ادھر ادھر لکیریں کھینچتی ہیں یہ شیطان کی راہیں یہ شیطان کی راہیں ہیں اس پر ہر دائکہ ہوا دائی وہ اپنی طرف بلاتا ہے تاکہ لوگ صراط مستقیم سے ہٹک جائیں لہذا بہت ہی ضروری ہے ہمارے لیے اور خاص کر اس دور پرفتن کے اندر ہم متاخرین امت کے افراد کے لیے صراط مستقیم کی اہمیت سمجھیں صراط مستقیم کو کتاب و سنت کی روشنی میں جانیں اور صراط مستقیم کو علماء سلف کی صحیح تفسیر اور صحیح تشریح اور صحیح توضیح کی روشنی میں سمجھیں بوجھیں اور اسی پہ ثابت رہیں اسی پہ گامزن رہیں اور بدعت و احوا و خرافات سے بچتے رہیں تمام باطل سے وہ انحراف پر مبنی تمام تر نظریات اور افکار سے جنہیں شریعت کی اصطلاح میں بدعت و ہوا کہا جاتا ہے ان سے بچیں یہ سب سے اہم ترین مسئلہ ہے اور اسی کی وصیت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لفظوں میں کی تھی اور یہ بتایا تھا کہ میں نے دین اور دین کے سارے قضائے اور مسائل کو تمہارے لیے بہت واضح طور پر بیان کر دیا ہے اور تم کو میں چھوڑ کے جا رہا ہوں اب آخر حیات نبوی کی حدیثوں میں سے یہ حدیث ہے کہ ترکت تم علی المحبۃ البیضاء تم ایک روشن شاہراہ چھوڑ رہا اتنی واضح ہے اس کی تعلیمات اتنی واضح ہے اس کی تعلیمات ایسے سمجھو کہ یہ راہ کہ جس کی راتیں بھی دن کی طرح سے جاری ہیں اور اس کے باوجود شریعت کی راہ سے دین کی راہ سے صراط مستقیم سے وہی بھٹکے گا جو کر لے کر دے کہ قسمت تمہارا تباہی کا شکار ہونے والا ہو اس میں اس بات کی وصیت تھی کہ دین جو ما اندر اللہ وہ ما بین رسول دین وہی ہے جو اللہ تعالیٰ نے نازل کیا ہے اور جس کی تبعین و تشریح اور توضیح اور تبلیغ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بلا کہ وہ کاشت کی ہے وہی روشن شاہراہ ہے دین ہے اسی پہ باقی رہنا ہے اور اس پر اگر کوئی نہیں چلتا ہے اس کے علاوہ راہ اپناتا ہے تو یہ سمجھ لو کہ وہ بھٹکنے والا اور برباد ہونے والا ہلاک ہونے والا ہے اور یہ بات یاد رہے یہی سے میں ہمت کر رہا ہوں کہ میں حدیث اختلاف کا خلاصہ آپ کو پیش کروں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی روشنی میں اس اصل اہم اصولی بات کو سامنے رکھوں کہ اسے سمجھنا چاہیے کہ حق کیا ہے باطل کیا ہے صحیح کیا ہے غلط کیا ہے یہ بہت ہی اہم ترین مسئلہ ہے اور یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشین گوئیوں میں سے اور اسی تعلق سے ارباد میں سایا کہ اور یہ حدیث بھی ہے کہ جس کا میں ذکر سرسری طور پر کروں گا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اختلاف میں جو انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر صحابہ سے مروی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بڑا سا کہ میری امت 73 فرقوں میں بٹے گی سچ ہے اور ایسا ہوا ہے کہ بٹی 72 نار میں نارے جہنم میں جہنم کی آگ میں سوائے ایک
سببی ہی تھا کیا گیا کہ اللہ کے رسول میں ہی کون ہے وہ فرقہ جو جہنم کی آگ سے بچ جائے گا آپ نے الفاظ کہی ایک ہیں کہا یا ما انا علیہ و صحابی میں بھی رفت خالی پیش کر رہا ہوں کہ یہ وہ لوگ ہوں گے یہ وہ گروہ ہوگا کہ جو عقیدہ و عمل کی اسی شاہراہ پر ہوگا جس پر میں ہوں اور میرے صحابہ میں ہوں میرے صحابہ ہیں اسی میں یہ اصولی بات ہے کہ دین حق کو اگر جاننا ہے اور اللہ جل وعلا کسی نے راستے صراط مستقیم کو پہچاننا ہے اور اس پہ چلنا ہے تو آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے اصحاب کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے عقیدہ و عمل کی راہ کو اپنانا ہوگا اور اسی پہ جم کے رہنا ہوگا استطاعت بھر اللہ تعالیٰ سے توفیق مانگتے ہوئے اسی پہ جم کے رہنا ہوگا اور یہاں سے یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ اختلافات ہوں گے نہ جانے کتنے گروہوں کا وجود عمل میں آئے گا اور وہ سب حقیقت میں حق والے نہیں ہوں گے سچی راہ پر چلنے والے نہیں ہوں گے بدعتوں کا ظہور ہوا نہ جانے کتنے فرقے پیدا ہوئے اور ایسی صورت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ وصیت جو روایت میں ساریہ کی روایت میں ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ترمذی کے الفاظ ہے جس کے اخیر میں آیا حدیث لمبی ہے میں مختصرا وقت کے اندر ایک بات یہ جملہ کہہ کے اپنی بات ختم کر رہا ہوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر خطبہ دیا تھا بڑا بہترین خطبہ تھا اسی موقع پر صحابہ نے کہا کہ اللہ کے رسول ایسا لگتا ہے جیسے یہ کسی رخصت کرنے والے کا خطبہ تو آپ کچھ وصیت کر دیجیے وصیت میں کی اور انہوں نے آخر میں ایک بات یہ کہی تھی کہ جو جیے گا وہ بہت سارا اختلاف دے گا تو کرنا تم یہ کہ میری سنت پر اور میرے صحابہ کرام کی سنت میں جمے رہنا اسی کو مضبوطی سے تھامنا اصول کو دھڑکوں کے تحت تلے دبا لینا وہ جب منتظر نور بدعات سے بچنا بدعات کے گمرہی اور گمرہی نارے جہنم کے اندر ہے بدعتوں کے ظہور کے سلسلے میں اور فرقے والدہ کے ظہور کے سلسلے میں دو نام میں لینے کی جرات کر رہا ہوں کہ فرق یہ فرقہ خوارج کا پیدا ہوا دوسرا رواسس کا پیدا ہوا اور دونوں کے عقائد بہت ہی عجیب و غریب قسم کے ہیں جو اسلام کی تعلیمات کے مخالف ہیں منافی ہیں متصادم ہیں اور اس کی روح سے ٹکرانے والے ہیں اور ان کے اعمال کے سلسلے میں آپ کو میں بتاؤں کہ یہ وہ دونوں فرقے ایسے ہیں کہ جنہوں نے پوری تاریخ اور صحیح تاریخ کا لطف لباب یہ ہے کہ اسلامیوں کا خون کیا اللہ کے بندوں کا خون بہایا ان کا دامن خون مسلمی سے تر ہے خوارج نے جتنا خون بہایا ہے اپنے وجود میں آنے کے بعد سے اور آج تک اور سلسلہ جاری ہے اتنا کسی نے نہیں بہایا ہے اور یہی بات رواسس کے اندر بھی ہے کہ مسلمانوں کے خلاف ہر سازش میں شریک چاہے اس سے ان کے جان کی تباہی ہو یا ان کے مال کی تباہی ہو ان کے املاک کی تباہی ہو اور اس طرح سے ساری تباہیاں بربادیاں لانے میں یہ اپنا کردار ادا کر رہے ہیں اور آج اگر اسلامی تاریخ کا جو معاملہ ہے آپ نہیں جانتے ہیں یہ بڑی ہمت کی بات ہے کہ اس کو سمجھا جائے یہ سمجھے گا وہی تو صحیح عقیدے کا حامل ہوگا جو کتاب و سنت کی اہمیت کو سمجھے گا جو صحابہ کرام اور ان کے عقائد و اعمال و اخلاق کی اہمیت کا احساس کرے گا تب یہ سمجھے گا کہ تماشا کیا ہو رہا ہے اور کون ہے جو خون مسلم بہانے کا ذمہ دار ہے آج بھی قسم ہے رب کعبہ کی اس وقت بھی جو مسلمانوں کا خون بہ رہا ہے اس کے تہ میں ہاتھ تھے اور ساری سازش سے انہی خوارج اور روافض کی ہے میں لگ اور بھی باتیں اس سلسلے میں کہتا لیکن وقت ختم ہے میری وصیت اپنے لیے اور اپنے دینی بھائیوں کے لیے یہ ہے کہ فکر اس کی ہو ہمیں آپ کو ہر ایک کو کہ ہم جب تک جیے مسلمان بن کے جیے اور جب خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو اور ایسا اس وقت ہوگا جب کتاب و سنت کی خیر ضروری صحیح تعلیم کے مطابق دینی ایمانی زندگی گزرے گی کہ ہم توحید پہ قائم رہیں سنت کی اتباع کریں
شر سے بچائیں بدعات سے دور رہیں ہم فرقہ ناجیہ معنا رہے با صحابی والی دگر پر استطاعت پر چلتے رہیں اور مخالفین یہ راہوں سے بچتے رہیں یہ اہمیت والی بات ہے اور یہی اصول ہے یہی میزان ہے یہی معیار ہے میرے دینی بھائیو حق اور باطل کو پہچاننے کا کہ ہم آپ سب سب کے اعمال کو اگر جانچنا ہے کہ آیا دین کے مطابق ہے صراط مستقیم سے میل کھانے والا ہمارا عمل ہے اس کو کتاب سنت پر پیش کرو صحابہ کرام کے اعمال و اخلاق کی روشنی میں اس کو جاننے اور سمجھنے کی کوشش ہم آپ سب کریں اللہ تعالیٰ سے دعا تو ہمیں ایمان دے ایمان کامل دے ایمان سالم دے اور اللہ تعالیٰ کو عمل صالح کی توفیق دے اسلام کا اے اللہ تو بول بالا کر اللہ تعالیٰ تو اسلام کی مسلمانوں کی مدد کر اور اسلام اور مسلمانوں کے ساتھ سازش کرنے والوں کی ساری سازشوں کو مارے رہا تو ناکام بنا دے اللہم صلی علی محمد و علی محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی ابراہیم انک حمید مجید اللہ مبارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم اعز الاسلام والمسلمین واذل الشرك والمشركين اللهم دمر اعداء الدين اللهم انصر الاسلام والمسلمين اللهم انصر الاسلام والمسلمين اللهم انصر مسلمي فلسطين خاصة وجميع المسلمين في العالم كله يا عزيز يا قدير اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان اللهم قو شوكتهم وسدد سهامهم وثبت أقدامهم وأنزل السكينة عليهم واربط على قلوبهم وانصرهم على القوم الكافرين يا قوي يا عزيز اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين واقض الدين عن المدينين اللهم أصلح شباب الإسلام والمسلمين عباد الله رحيم رحيم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وقوموا إلى الصلاة